أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. معزز سامعین، اللہ آپ لوگوں کو جزائے خیر دے کہ ماشاء اللہ یہ تیسری نشست ہے جو آپ مسلسل اپنی وقت کی قربانی دے کر بیٹھے ہیں، تو انشاءاللہ یہ وقفہ پچھلے دو نشستوں کے مقابلے میں کچھ مختصر رہے گا. اب ہم جس عظیم شخصیت کا پچھلے کچھ لمحات سے ذکر کر رہے ہیں، یہ فاروق اعظم، شہید محراب، ان القاب سے ملقب شخصیت ہیں. ہم کچھ ہجرت سے پہلے اور ہجرت کے بعد کے کچھ ایسے واقعات جس سے عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی دانشمندی، حکمت عملی، ثواب دید، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق میں اور دفاع میں جو انہوں نے کوششیں کی، ان کوششوں کا ذکر آپ کے روبرو کریں گے انشاءاللہ. پہلی بار مسلمانوں نے عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان دونوں کے قبول اسلام کے بعد پہلی بار مسلمان دو صفوں میں نکل کر ایک صف کی قیادت عمر رضی اللہ عنہ اور دوسرے صف کی قیادت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کر رہے تھے، تو اس طرح مکے کی گلیوں سے نکل کر مسجد الحرام، کعبۃ اللہ کے صحن میں جا کر نماز پڑھی، یہ دن مشرکین مکہ کے لیے سب سے تکلیف دہ دن تھا. ان کی تاریخ میں یہ پہلا دن تھا جس دن مسلمانوں نے کعبۃ اللہ کے صحن میں کھل کر عبادت کی. اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی ہجرت کا واقعہ بھی آپ نے سنا، بالکل اعلان کرتے ہوئے وہ مدینہ کی اور آگے بڑھے. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ جب مدینہ پہنچے تو کوئی معرکہ ایسا معرکہ نہیں ہے، کوئی غزوہ ایسا غزوہ نہیں ہے جو اللہ کے رسول شریک ہوں اور اس میں عمر ابن الخطاب شریک نہ ہوئے ہوں، ایسی بات نہیں ملتی ہے. ہر غزوے میں وہ شریک رہے اور ہر غزوے میں ان کا ایک رول رہا. سب سے پہلے جنگ بدر کے موقع پر جب صلح کی باتیں آ رہی تھی، فدیے کی باتیں آ رہی تھی، پیسے لے کر قیدیوں کو چھوڑنے کی بات آ رہی تھی، تو عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے صاف الفاظ میں کہا کہ ان مشرکین کو سزا دی جائے ورنہ اس کا خمیازہ ہم کو بھگتنا پڑے گا. عباس رضی اللہ تعالی عنہ بھی بدر میں قیدیوں میں تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، سب سے پہلے آپ عباس سے شروع کریں. ان کی جرأت کو سلام. قرآن مجید کی آیتیں جب نازل ہوئیں تو عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی موقف اور ان کی تائید میں نازل ہوئی. پھر جب احد کا معرکہ تھا، اس احد کے معرکے میں جب صحابہ بکھر گئے تھے تو بہت کم صحابہ تھے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑے تھے، ڈٹے تھے، ان میں سے ایک عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ تھے. اور آپ کو وہ واقعہ بھی پتا ہے جب جنگ احد کے اختتام میں ابو سفیان بآواز بلند اعلانات پہ اعلانات کیے جا رہے تھے، تو اس موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر سے کہا کہ ابو سفیان کا جواب دیں. اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تیسری ہجری، احد کا واقعہ ہو گیا. پھر بن المصطلق کا وہ واقعہ
جس میں منافقین نے اپنی خصلت دکھائی اور اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر تہمتیں الزامات لگائے، تو اس موقع پر منافقین کا جو سب سے بڑا سردار تھا عبداللہ ابن ابی ابن سلول، یہ مدینہ پہنچنے کے ساتھ، مدینہ میں داخل ہونے سے پہلے عمر رضی اللہ عنہ کھڑے ہو گئے اور اللہ کے رسول سے اجازت مانگی، اے اللہ کے رسول اجازت دے، اس منافقین کے سردار کا سر قلم کرنا چاہتا ہوں. اتنے میں ان کے بیٹے عبداللہ بن عبداللہ ابن ابی ابن سلول آتے ہیں، وہ آ کر کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرا باپ عبداللہ ابن ابی ابن سلول یہ واجب القتل ہے، لیکن میں چاہوں گا کہ نیک کام میرے ہاتھوں سے ہو، کیونکہ ہو سکتا ہے ایک مدت کے بعد اگر عمر ان کا قتل کر دیں، ایک مدت کے بعد کچھ وسوسہ پیدا ہو اور شیطان غالب آ جائے، مجھ سے کچھ غلط نہ ہو، عمر رضی اللہ عنہ کے سلسلے میں یہ کام مجھے کرنے دیں. اس موقع پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت عملی دیکھیے، دونوں کو کہتے ہیں اے عمر، تم بھی عبداللہ ابن ابی ابن سلول کا قتل نہیں کرو گے، اور اے عبداللہ تم بھی اپنے باپ عبداللہ ابن ابی ابن سلول جو کہ منافق ہے، واجب القتل ہے، ام المؤمنین پر اس نے زبان درازی کی ہے، تم بھی قتل نہیں کرو گے. اس وقت جو جواب دیا گیا تاکہ لوگ یہ نہ کہیں کہ محمد تو اپنے ہی لوگوں کا قتل کرتے ہیں، کیونکہ اس کے منافق ہونے کا علم ہمیں ہے، لیکن لوگ کیا کہیں گے، اس وقت کا میڈیا کیا کہے گا کہ محمد تو اپنے ہی لوگوں کا قتل کرتے ہیں، اس لیے دونوں کو کہا کہ اپنی حد میں رہیں. تو اس طرح صلح حدیبیہ کے موقع پر جو ان کا موقف تھا، جذبات سے جو ایک دم باہر نکل گئے تھے، اللہ کے رسول کو خطاب کر کے کہنے لگے کیا ہم حق پر نہیں ہیں، اسلام سچا مذہب نہیں ہے، کیا آپ اللہ کے رسول نہیں ہیں، کیا قرآن اللہ کی آخری کتاب نہیں ہے، تو پھر کیوں ہم نیچے سطح سے اتر کر مشرکین سے کیوں ڈیل کر رہے ہیں. جب جذبات میں آئے تھے تو اس موقع پر ابو بکر صدیق نے جو سمجھایا تھا میں نے تفصیل صاحب کے سامنے رکھا. پھر اسی طرح حنین کے موقع پر پہلی بار ایسا ہوا کہ مسلمانوں کی فوج سب سے بڑی فوج تھی، اس میں مکہ فتح مکہ میں جو لوگ اسلام قبول کیے تھے، نئے نئے اسلام قبول کیے ہوئے لوگ داخل ہو گئے تھے، تو مسلمان ایک وہم و گمان میں آ گئے کہ اب ہماری فوج اتنی بڑی ہے کہ ہمیں شکست نہیں ہوگی، تو مسلمانوں کو خسارہ اور نقصان اٹھانا پڑا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کچھ ہی صحابہ اللہ کے رسول چلاتے جا رہے ہیں انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب اعلان کرتے جا رہے ہیں، کچھ ہی صحابہ جو حنین کے موقع پر ثابت قدم تھے، ان میں سے عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے. اسی طرح میں نے ایک واقعہ بتایا تھا، ذات السلاسل کی ایک جنگ ہوئی تھی روما سلطنت سے. تو دیکھیے عمر بن العاص وہ اسلام قبول کیے ہیں 6-7 ہجری کے قریب کی بات ہے، 8 ہجری میں ان کی کمانڈنگ کی وجہ سے، ان کی لیڈنگ کی وجہ سے، ان کی قیادت کی وجہ سے، جیسے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنگ موتا میں جیسے انہوں نے محاذ سنبھالا تھا، عمر بن العاص کو انہوں نے سردار بنایا، اسلام قبول کیے ہوئے کچھ ہی مہینے ہوئے ان کو سردار بنایا، اور ابو بکر اور عمر کو ان کے انڈر میں رکھا. یہ تابے داری، یہ بہت کمال کی بات ہے کہ انسان کسی کے انڈر میں کام کرنے کا عادی بنے، یہ مزاج نہ بنائے کہ پوری دنیا میرے ہی نگرانی میں چلے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی ایسی تربیت کی، ابو بکر و عمر جیسے نام، عمر بن العاص جو قبول اسلام کے کچھ ہی مہینوں کے بعد ان کے انڈر میں اس جنگ کو انہوں نے لڑا تھا. پھر اسی طرح عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی جو جنگ تبوک کے موقع پر پورے گھر کو سمیٹ کر، سمجھے اپنے پورے تجارت کا آدھا حصہ اللہ کے راہ میں انہوں نے وقف کر دیا تھا، یہ بہت بڑی قربانی ہے کہ ایک انسان اپنی پوری جائیداد کا آدھا حصہ اللہ کے راہ میں لگا دے. اور اسی طرح آپ کو وہ واقعہ بھی عمر رضی اللہ عنہ کا پتہ ہوگا کہ علم حاصل کرنے کا کتنا شوق تھا انہیں،
ان کے ساتھ ایک بزنس پارٹنر تھے. ایک دن وہ اللہ کے رسول کی نشست میں رہتے, عمر رضی اللہ عنہ تجارت پر جاتے. جب شام میں آ جاتے تو دن بھر کی احادیث اور تعلیمات وہ عمر رضی اللہ عنہ کو سکھاتے, اور دوسرے دن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول کی صحبت میں رہتے, وہ بھائی تجارت میں جاتے, باری باری علم حاصل کرتے تھے. اور آپ کے ذہن میں وہ واقعہ بھی ہوگا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے عمر رضی اللہ عنہ نے صاف الفاظ میں کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ میرے پاس ہر چیز سے عزیز ہے, میری مال و دولت, میری جائیداد, میرے گھر والے, سب سے عزیز آپ ہیں, لیکن میری جان کے بعد. تو اس موقع پہ اللہ کے رسول نے کہا, اے عمر, ابھی تک تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا. اسی لمحے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب یہ آتا ہے کہ اے اللہ کے رسول, اب اس گھڑی آپ کی قدر و منزلت میرے پاس میرے جان سے بڑھ کر ہے. تو اللہ کے رسول نے کہا, اب اے عمر تمہارا ایمان مکمل ہوا. صاف گوئی اور دل کی جو بات تھی وہ کس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھا کرتے تھے آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اسی طرح تقریباً چاہے وہ مقام ابراہیم کا معاملہ ہو کہ مقام ابراہیم کی کون سی جگہ ہونی چاہیے, حجاب کے سلسلے میں جو آیتیں نازل ہوئیں, اور جنگ بدر کے قیدیوں کے فیصلے کا معاملہ ہو, منافقین پر نماز پڑھنے کا معاملہ ہو, شراب کی حرمت کا معاملہ ہو, یہ تمام معاملات میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے مشورہ دیا, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا سٹینڈ, اپنی رائے پیش کی, تب جا کر قرآن مجید کی آیتیں نازل ہوئیں اور عمر کی جو سوچ تھی وہ شریعت کا حصہ بن گئی. ان تمام معاملات میں منافقین, عبداللہ ابن ابی ابن سلول, اسی منافق کے جنازے کی نماز کے لیے اللہ کے رسول آگے بڑھ رہے, عمر رضی اللہ عنہ آ کر کھڑے ہو گئے. آپ منافق پر نماز نہیں پڑھا سکتے, اس بندے نے کس کس موقع پر آپ کو اذیت دی, فلان جگہ آپ کو تکلیف دی, فلان جگہ آپ کو تکلیف دی, ایک ایک گنانے لگے. اور اللہ تعالیٰ نے خود کہا ہے کہ اگر آپ 70 دفعے بھی ان کی مغفرت طلب کرے تو اللہ انہیں معاف نہیں کرے گا. تو اللہ کے رسول نے کہا, میں 71 دفعے ان کی مغفرت کروں گا. آپ نے جنازے کی نماز پڑھائی تو باقاعدہ اس کے بعد قرآن مجید کی آیت نازل ہوئی کہ آج کے بعد پھر کسی منافق کی آپ نماز نہ پڑھائیں. ایسے بے شمار واقعات ہیں, اسے کہتے ہیں موافقات عمر. ایک خود ایک بڑا لیکچر ہے کہ وہ کتنے ایسے واقعات ہیں جس میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کہا وہ فیصلہ بن گیا. اور یہاں پر میں ایک چیز بتانا چاہوں گا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورے احادیث جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیے ہیں اس کی تعداد 539 روایتیں ہیں جو عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کی ہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کتنے تھے, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کتنی روایتیں نقل کی تھیں, 143, اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 539. یہ روایتیں تھیں. میں نے اس کی وجہ یہ بتلائی کہ ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہ کا پیریڈ اتنا مشغول پیریڈ تھا فتوحات کا سلسلہ. جیسے خود عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کارناموں پر آپ غور کریں, بیت المال کا سسٹم, وقف کا سسٹم, پورے مدینہ والوں کو سکون پہنچانے کے لیے رات بھر پہرہ دینے کا قصہ, ایک ایک مدینے کے ممبر کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھتے تھے. تو ان مشغولیات کی وجہ سے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زیادہ روایتیں جمع نہیں کر سکے. اور صحابہ اکرام خصوصاً علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے کہ ہم محسوس کرتے تھے کہ سکینت, وقار اور حق جو ہے نا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان پر جاری تھا. معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, عمر, دنیا نے عمر کو طلب کیا اور عمر نے اسے انکار کر دیا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے,
بنو جو اس سے پہلے والی امتیں ہیں ان میں کچھ ایسے لوگ گزرے ہیں جو بڑی صلاحیت کے مالک، جن کو اللہ تعالیٰ الہام کرتے تھے اگر میرے امت میں ایسے افراد ہیں تو وہ عمر کا شمار ان لوگوں میں سے ہوگا، اور اللہ تعالیٰ نے عمر کی زبان پر حق کو جاری کیا ہے. اور دیکھیے، اتنی بڑی شخصیت ہونے کے باوجود ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں کس طرح ان کے تابعدار رہے. انہیں موقع تھا، وفات رسول کے موقع پر خود ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یہ عمر ہیں، ان کو خلیفہ تسلیم کر لیجئے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہو تو عمر. لیکن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور اندیشی دیکھیے، انہوں نے مثال دی اور کہا امامت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اس آخرت کی امامت میں ابو بکر کا انتخاب کیا، تو کہ دنیا کی خلافت اور دنیا کی امامت میں ہم ابو بکر کا انتخاب نہیں کر سکتے. اس ایک جملے نے صحابہ اکرام کی رائے بدل دی. اور اسی طرح عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پورے پیریڈ میں مکمل تابعدار بن کے رہے. اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے یہ تھی کہ مانعین زکات، جو زکات دینے سے انکار کیے، ان کے خلاف جنگ نہیں ہونی چاہیے. لیکن ابو بکر صدیق نے جب دلائل پیش کیے تو عمر رضی اللہ عنہ مان گئے. قرآن مجید کو جمع کرنے کا جو مسئلہ آیا، جب 70 قاری شہید ہوئے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا کہ قرآن مجید کو جمع کیا جائے. ابو بکر صدیق اس کے لیے تیار نہیں تھے، لیکن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس انداز میں سمجھایا کہ عمر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے تسلیم کیا. تاریخ میں اکثر خالد بن ولید اور عمر ابن الخطاب، ان دو شخصیتوں کے سلسلے میں غلط واقعات نقل کیے گئے. آپ کو پتا ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پوری اتھارٹی دی تھی، انہوں نے پوری اجازت دی تھی جس طرح چاہے حالات کو ہینڈل کرے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ مدت کے بعد خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو ہٹا کر ان کی جگہ کسے جنرل بنوایا؟ ابو عبیدہ بن عامر الجراح کو بنایا. تو لوگ یہاں ایسے من گھڑت واقعات نقل کرتے ہیں کہ زمانے جاہلیت میں خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر رضی اللہ عنہ میں ایک ریس میں عمر رضی اللہ عنہ ہار گئے تھے، اس کا بدلہ انہوں نے خلیفہ بننے کے بعد لیا. یہ بڑی ہی بچکانہ باتیں ہیں. اگر دیکھا جائے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیریڈ میں جنرل، مکمل جنرل بنانے کا جو مشورہ دیا تھا وہ عمر رضی اللہ عنہ تھے، انہوں نے خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ کا نام پیش کیا تھا. اچھا، خالد بن ولید کا نام آخر انہوں نے پھر کینسل کیوں کیا؟ ان کی جگہ ابو عبیدہ بن جراح کا انتخاب کیوں کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں میں ایک تصور پیدا ہو گیا تھا کہ جس فوج کی کمانڈنگ خالد بن ولید کریں تو اس جنگ کا جیتنا یقینی ہے. اللہ سے بڑھ کر اعتماد خالد بن ولید پر آ رہا تھا. تو اس موقع پر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خالد بن ولید کو معزول کر کے ابو عبیدہ بن عامر الجراح کو کمانڈر بنایا. لیکن صحابہ دیکھیے، سبحان اللہ، جب عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اے ابو عبیدہ، میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ تم خالد بن ولید کو معزول کر کے ان کی جگہ لینا، تو قادسیہ اور یرموک کی ایسی جنگ چل رہی تھی جو تاریخی رخ موڑنے والی تھی. اس موقع پر ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے مناسب نہیں سمجھا کہ اس نازک موقع پر کچھ چینجز ہوں، خالد بن ولید کے پیچھے ہی پڑتے رہے. پھر عمر رضی اللہ عنہ کو پتا چلا کہ ابھی تک خالد رضی اللہ عنہ کو نہیں ہٹایا گیا، تو انہوں نے ایک دوبارہ خط لکھا کہ جمعہ کے دن اعلان کر کے خالد بن ولید کو ہٹایا جائے اور تمہاری امامت اور تمہاری قیادت میں بات آگے بڑھنے چاہیے. تو اب مجبور تھے، تو اس موقع پر جب اعلان کیا گیا اور خالد بن ولید کو معزول کیا گیا اور قیادت کی ذمہ داری ابو عبیدہ نے سنبھالی، تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناراض ہوتے ہیں. ناراضگی کی وجہ کیا ہے پتہ ہے؟
ناراض اس لیے ہوتے ہیں کہ اے ابو عبیدہ، جب عمر ابن الخطاب نے مجھے معزول کیا، پچھلے کتنے دنوں سے تم میری امامت میں نماز پڑھتے رہے، تمہارا حق تھا کہ تم جگہ لیتے اور مجھے معزول کرتے، اس بات کو لے کر ناراض ہوئے. پھر اس کے بعد ابو عبیدہ نے سمجھایا، اے خالد، قیادت تمہارے ہاتھ میں ہو یا میرے ہاتھ میں ہو، ہمیں معلوم ہے کہ جس آدمی کے ہاتھ میں قیادت ہے، کل قیامت کے دن اس سے زیادہ پوچھ تاچھ ہوگی. یہ صحابہ اکرام تھے. یہی واقعہ میں نے انصار کے بارے میں بتلایا. انصار یہ نہیں چاہ رہے تھے کہ ان میں کا خلیفہ ہو. انصار وفات رسول کے بعد سچویشن کی بات کر رہے تھے کہ مدینہ کے حالات کا علم ہمیں ہے، مدینہ کے دشمن کون ہیں ہم جانتے ہیں، مدینہ کے چیلنجز کو ہم جانتے ہیں. ہو سکتا ہے مہاجرین مکہ چلے جائیں اور ہمارے اندر سعد ابن عبادہ جیسے قائد موجود ہیں، تو ہمیں محاذ سنبھالنا چاہیے. حالات کے پیش نظر انہوں نے کہا تھا. اس کا مطلب تاریخی روایات کو توڑ مروڑ کر ایسا پیش نہ کیا جائے کہ صحابہ منصب کے بھوکے تھے. اسی طرح جب خود خلیفہ بنتے ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ سے مشورہ کیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چاہتے تھے کہ امت میں انتشار نہ ہو، بلکہ ایک خلیفہ کی تعین کر کے جائیں. تو عبد الرحمن ابن عوف سے مشورہ لیا، عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ سے مشورہ لیا، بے شمار صحابہ سے مشورہ کرنے کے بعد سب صحابہ کا مشورہ یہی تھا کہ عمر کے دو چہرے ہیں، ایک ظاہری جو غضبناک ہیبت والا اور بالکل ڈٹے ہوئے جمے ہوئے جیسے نظر آتے ہیں، ان کا ایک دوسرا چہرہ ہے جو امت کے لیے مہربان دل ہمدرد مزاج رکھنے والے ہیں. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو صحابہ نے مشورہ دیا کہ وہ خلیفہ عمر کو بنائیں. جب خلیفہ بنتے ہیں تو ان کا پہلا خطبہ سنیے، اللہم انی شدید فلینی، اے اللہ میں سخت مزاج ہوں، اے اللہ مجھے نرم کر. وانی ضعیف فقومنی، میں کمزور ہوں مجھے مضبوط کر. وانی بخیل فسخینی، میں بخیل واقع ہوں مجھے سخی بنا. پھر اس کے بعد انہوں نے ایسا اصول بنایا کہ ان کے گورنر، ان کی کیبنٹ، ان کی خلافت میں جتنے ذمہ دار ہوں گے، دو شرطیں ہوں گی، ایک قوت کے اعتبار سے مضبوط ہو اور امانت کے اعتبار سے مضبوط ہو، اور خیانت جہاں ہوگی سخت کاروائی ہوگی. اور آپ کو معلوم ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن لوگوں سے مشورہ کرتے تھے، ان کی جو مشورے کی جو کمیٹی تھی، اس کمیٹی کے رکن بننے کی سب سے پہلی شرط تھی کہ وہ حافظ قرآن ہو. اب ہم آپ کے سامنے کچھ ایسے تاریخی پہلو جس کی شروعات خود عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی ہے، وہ انشاءاللہ سرسری طور پر رکھنے کی کوشش کرتے ہیں. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پہلی شخصیت ہیں جنہوں نے اسلامی کیلنڈر سے دنیا کو متعارف کروایا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پہلی شخصیت ہیں جو ایک حاکم بن کر، ایک قوم کا لیڈر بن کر اپنی رعایا کے لیے رات بھر جگا کرتے تھے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ پہلی شخصیت ہیں جنہوں نے حج کے موقع پر پورے گورنرز کو مکہ میں جمع ہونے کا حکم دیا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پہلے خلیفہ ہیں جن کے پاس ایک ایسا درہ تھا جس سے وقت کا گورنر بھی خوف کھاتا تھا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پہلے شخص ہیں جنہوں نے اپنے اوپر لازمی طور پر یہ قرار لے لیا تھا کہ میری رعایا کے جہاں جہاں راستے ہوں وہ درست ہوں، اگر فرات اور دجلہ کے کنارے بھی اگر کوئی سواری گر جاتی ہے، لڑکھڑاتی ہے، تو کل قیامت کے دن اللہ مجھ سے سوال کرے گا. عبادات کے معاملے میں سب سے پہلے تراویح میں لوگوں کو جمع کرنے کا سلسلہ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے شروع کیا. خلافت کے مسئلے کو شورا اور اجتماعی طور پر حل کیا جائے، یہ سسٹم شروع کرنے والے سب سے پہلے خلیفہ عمر ابن الخطاب ہیں. چھ صحابہ کو انہوں نے سلیکٹ کیا تھا. کون نام بتا سکتے ہیں؟ عثمان رضی اللہ عنہ، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ اور سعد ابن ابی وقاص. یہ عشر مبشرہ میں سے چھ. عمر 7، اس سے پہلے ابو بکر 8، ابو عبیدہ بن عامر الجراح 9،
دسواں آدمی کون ہے جس کو عمر رضی اللہ عنہ نے ایڈ ہی نہیں کیا؟ کون ہے؟ سعید ابن زید، اپنے بہنوی، اپنی بہن فاطمہ کے شوہر، اپنے رشتہ دار کو اس مجلس شورا میں داخل ہی نہیں کہا، کہا عمر کے ساتھ جو ہوا وہ کافی ہے، پھر میرے خاندان کا کوئی شخص یہ ذمہ داری نہ لے. عشر مبشرہ میں 6 کا نام سلیکٹ کیے، ساتویں عمر. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا انتقال ہو چکا ہے، ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کا انتقال ہو چکا ہے، ایک نام اپنے خاندان کا جو تھا اسے نکال دیے تاکہ یہ خلافت پھر میرے خاندان میں نہ آئے. مسجد نبوی کی سب سے پہلے توسیع کرنے والے، ایکسٹینشن، سب سے پہلے مسجد نبوی کی توسیع کرنے والے خلیفہ عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. غیر مسلموں کے ساتھ جو کچھ اہم ایکشنز لیے، ان میں یہودیوں کو ان کی خباثت، ان کی شرارت اور ان کے جرم کی وجہ سے اللہ کے رسول کی جو وصیت تھی کہ جزیرۃ العرب سے انہیں باہر کیا جائے، سب سے پہلے اس وصیت پر عمل کرنے والے عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. جزیہ جو غیر مسلموں سے لیا جاتا تھا تو فقراء اور کمزور لوگوں کا جزیہ معاف کرنے والے پہلے خلیفہ عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ ہیں. اہل کتاب، یہود و نصارہ، اہل کتاب کے جو غریب اور فقیر ہیں ان لوگوں کو بیت المال سے حصہ دیا کرتے تھے اور جزیہ کا ایک مکمل سسٹم بنایا. سیاسی طور پر انہوں نے جو ایسے کام کیے جو سب سے پہلی شروعات انہی سے ہوئی ہے، ان میں سب سے پہلے پورے خلافت میں جتنی ان کی رعایا ہے ان کا دفتر بنایا اور اپنی رعایا کے لیے غلے اور اناج کے اسٹورز بنوائے. سب سے پہلے اوقاف کا جو سسٹم جو پورے دنیا میں جو چل پڑا، اس اوقاف کے سسٹم کی بنیاد رکھی. اور انہوں نے ایک ایسا اصول بنایا تھا، اگر کوئی گورنر ہو یا وقت کا بڑا آدمی ہو یا کوئی ذمہ دار ہو، ان کا ایک جملہ ہوا کرتا تھا، من اين لك هذا، یہ جو ایکسٹرا ہے یہ کہاں سے ہے. کرپشن ختم کرنے کے لیے ان کا ایک اصول تھا، من اين لك هذا، چاہے وہ وقت کا گورنر ہو یا عام آدمی ہو، خلیفہ وقت سے پوچھ سکتا تھا کہ ایکسٹرا کہاں سے آیا ہے. یہ سسٹم کرپشن کو ختم کرنے کے لیے عمر رضی اللہ تعالیٰ نے شروع کیا. مسلمانوں کے لیے سب سے پہلے بیت المال کی شروعات کی، سب سے پہلے دینار اور درہم چھاپنے والے خلیفہ عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. جو علاقے فتح کیے، کوفہ، بصرہ، فلسطین، حمص، لیبیا، افریقہ، ان پورے بونڈریز میں ایریا کو کلومیٹر کے حساب سے تقسیم کرنے کا کام اور ایریا کی تحدید کا کام عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا، اور ہر علاقے کے حدود، حد بندی کا کام عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا، اور مہمان خانوں کا ایک سسٹم بنایا. اب ہم فتوحات کا جو سلسلہ تھا اس حوالے سے، سب سے پہلے انہوں نے دمشق، فلسطین، اردن، ان تمام علاقوں میں مسلم فوج کی چھاونیاں بچھا دی. اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ پہلے خلیفہ ہیں جنہوں نے نوجوانوں پر، اور جو طاقت رکھتے ہیں ایسے نوجوانوں کو، لازمی طور پر فوج میں شریک ہونے کا حکم دیا. اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پہلے خلیفہ ہیں، کوئی بھی فوجی ہو اپنی فیملی کو چھوڑ کر 4 مہینے سے زائد باہر نہیں رہ سکتا. اس سسٹم کو لاگو کرنے والے خلیفہ عمر ابن الخطاب ہیں. 4 ماہ کی مدت ختم ہو تو لازمی طور پر وہ آ کر اپنے اہل خانہ سے ملے. اسی طرح عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک ایسی احتیاطی فوج تیار کی تھی، 30,000 فوج ریزرو ہوا کرتی تھی. یہ عظیم شخصیت، الحق ما شہدت به الاعداء، حق اور فضیلت کی بات وہ ہے کہ دشمن بھی گواہی دے. وقت کے سیاستدان فلاں فلاں کو ہم دلیل بنانے کے لیے نہیں کہتے ہیں، اگر آج کے زمانے میں امن قائم کرنا ہے یا انصاف دیکھنا ہے تو عمر ابن الخطاب کی سیرت کا مطالعہ کرو. یہ مسلم نہیں، برادران وطن کی زبانی اور ان کے رہنماؤں کی زبانی آپ سن سکتے ہیں. اور اسی طرح فوج کے جتنے سپاہی ہیں ان کا دفتر، ان کے نام، ان کی سیلریز کا سسٹم بنایا. اور اسی طرح جب جنگ کے لیے کوئی قافلہ نکلتا تو اس کے ساتھ میڈیکل کی پوری ٹیم، پوری تیاریوں کے ساتھ قاضی حضرات کی ٹیم،
گائیڈ کرنے والوں کی ٹیم، ٹرانسلیٹرز کی ٹیم، پوری ٹیم کے ساتھ وہ جنگ کے میدان میں اترا کرتے تھے. اسی طرح جو قادسیہ کی جنگ ہے، دیکھیے میں نے مصر کے حوالے سے عمرو بن العاص کے وہ چار صحابہ کا واقعہ بتلایا جن میں سے ہر ایک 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 صحابی کے برابر تھا. وہ چار صحابہ کے نام کوئی بتا سکتے ہیں؟ زبیر بن عوام، مسلمہ بن مخلد رضی اللہ عنہ، قعقاع بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور عبادہ ابن الصامت. ایک ایک ہزار کے برابر. دیکھیے یہاں پر میں تھوڑا سا رکنا چاہوں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں کہا ہے کہ لوگوں کی مثال ایسی ہے گویا کہ اونٹوں کا ریوڑ ہے، اس ریوڑ میں 100 اونٹوں میں سواری کے قابل بڑی مشکل سے ایک ملے گی. بخاری شریف کی روایت ہے یہ. تو کچھ لوگ ہوتے ہیں جو 10 کا رول ادا کر سکتے ہیں، ہم میں سے کچھ لوگ ایسے ہو سکتے ہیں جو 100 لوگوں کا رول ادا کر سکتے ہیں، ہم میں سے کچھ ایسے ہو سکتے ہیں جو 1000 کا رول ادا کر سکتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو طلحہ کے بارے میں کہتے تھے، ایک صحابی رسول، لصوت ابی طلحہ فی الجیش کا الف رجل. ابو طلحہ جب جنگ کے میدان میں چنگھاڑتے تھے تو ان کی آواز 1000 کے برابر تھی. جیسے عمر رضی اللہ عنہ نے 4 کو بھیجا تو 4000 کے برابر. اسی کی ایک مثال میں نے عمرو بن العاص کی شکل میں دی تھی کہ کس طرح ماہر تھے. ایک اور مثال قادسیہ کے جنگ میں ایک صحابی تھے، ربعی بن عامر، ایک عام صحابی. اس وقت کے فارس کی دنیا کے سب سے عظیم طاقتور سپاہی جنرل رستم کے سامنے کھڑے ہوئے، اور جس انداز میں اس کے مجلس میں داخل ہوتے ہیں، اس کے قالین پر نیزوں کو گھومتے ہوئے داخل ہوتے ہیں، خچر میں آئے تھے، اس خچر کو محل کے کنارے کسی قیمتی قالین کے کپڑے کو پھاڑ کر، خچر کو باندھ کر قالین پر نیزوں کو مارتے ہوئے رستم کے دربار میں اس انداز میں کھڑے ہوتے ہیں. ایک عمر رضی اللہ عنہ کا ادنا سپاہی کہ پریشان ہو کر کہتا ہے کہ اے عرب، کل تک ہم روٹیوں کے کچھ ٹکڑے پھینکتے تھے اور ہماری باتوں کو سننے والے آج فارس، عظیم فارس کی طرف کیوں کر رخ کیے ہو؟ ربی بن عامر کہتے ہیں، ہم آئے ہیں تمہیں اللہ کی طرف دعوت دینے کے لیے، ہم آئے ہیں لوگوں کی عبادت سے نکال کر اللہ کی عبادت کی طرف لے جانے کے لیے. دین کے نام پر تم نے جو غلط رسم و رواج اور دین کے نام پر جو تم نے ظلم کیا ہے، اس سے نکال کر اسلام کے عدل و انصاف کی طرف لے جانا چاہتے ہیں. دین کے نام پر جو تم نے تنگی کی ہے، اس سے ہم دین اسلام کی کشادگی کی طرف لے جانا چاہتے ہیں. یہ ایک ادنا سپاہی تھے جن جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فوج کے نمائندے اور امبیسڈر اور ریپرزینٹیو تھے. تو آپ اندازہ لگائیں کہ وہ کس قدر شاندار دور تھا. اب اسی عہد کا ایک واقعہ میں بتاتا ہوں. سعد ابن ابی وقاص یرموک کی لڑائی میں، قادسیہ کی لڑائی میں، سعد ابن ابی وقاص اتنی عظیم شخصیت، لیکن عین جنگ کے وقت ان کے جسم میں دمبل آ کر انہیں کافی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آپ اندازہ لگاؤ اتنا بڑا معرکہ سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بستر پر الٹے لیٹ کر، کیونکہ دمبل ہونے کی وجہ سے وہ اپنے پیٹ کے بل سو نہیں پا رہے تھے، اپنے پیٹ کے بل سو کر وہ کمانڈنگ کر رہے تھے، اور اتنی عظیم جنگ وہ بستر پر لیٹ کر لیڈنگ کر کے مسلمانوں کو جیت دلائے. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس عہد میں ایک ایک صحابی کا جو رول تھا، کوئی 1000 کے برابر، کوئی 100 کے برابر، کوئی 10 کے برابر. دیکھیے بھیڑ، کوانٹیٹی امپورٹنٹ نہیں ہے، کوالٹی امپورٹنٹ ہے، کوالٹی امپورٹنٹ ہے. یہ ہماری ذمہ داری ہے. میں یہاں پر تھوڑا سا رک کر کہنا چاہوں گا کہ آج ہمارے جو کالجز میں، یونیورسٹیز میں، اسکولس میں ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں بچے پڑھ رہے ہیں. ان بچوں کو کہ اگر صحیح تربیت ہو جائے تو واللہ ان میں بہت خیر موجود ہے. اگر ان کی تربیت پر توجہ نہیں دیں گے، یہ کوالٹی ان کی سدھار اور ان کی اصلاح کی، ان کی تربیت کی کوشش نہیں کریں گے،
تو یہ لوگ ایل جی بی ٹی کا شکار ہو سکتے ہیں، ایکس مسلم کا شکار ہو سکتے ہیں، ارتداد کا شکار ہو سکتے ہیں، سوشل میڈیا کے فتنوں کا شکار ہو سکتے ہیں، بے شمار فتنے ان نوجوانوں، کالج کے بچے اور بچیوں کے اطراف منڈلا رہی ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ مسجد کے نمازیوں سے زیادہ ایمان کا خطرہ اگر کہیں منڈلا رہا ہے تو یہ ہمارے کالج کے، یونیورسٹیز کے بچوں پر منڈلا رہا ہے۔ تو ان کی تربیت یہ وقت کی ضرورت ہے، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ اگر بارشیں نہ ہوں تو صرف فصلیں تباہ ہوں گی، اگر تربیت نہ ہو تو ہماری نسلیں تباہ ہوں گی۔ تو اب ہم آگے بڑھتے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ایک اہم کارنامہ انجام دیا وہ ہے بیت المقدس کو بغیر قتل و غارت گری کے، بغیر ایک قطرہ لہو بہائے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت المقدس کو فتح کیا۔ اور اسی حوالے سے میں نے ابو عبیدہ بن عامر الجراح کا واقعہ بتلایا تھا کہ عمر رضی اللہ عنہ کا مشہور جملہ ہے، کنا اذل قوم اعزنا اللہ بالاسلام، ہم دنیا کی سب سے ذلیل قوم تھے، اللہ تعالیٰ نے اسلام کے ذریعے ہمیں عزت بخشی ہے، اور ہم مہما ابتغینا العزۃ فی غیرہ اذلنا اللہ، اور عزت کو ہم اسلام کے علاوہ کہیں اور تلاشنا چاہیں تو اللہ ہمیں ذلیل کر دیں گے۔ عمر رضی اللہ عنہ کے اہم کارناموں میں ایک کارنامہ ایجپٹ کو فتح کرنا تھا، اس کی پوری تفصیل میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ ایجپٹ افریقہ کا حصہ ہے، سمندر کے اس پار ہے، تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جن صحابہ کو بھیجا انہوں نے اس کو بحسن خوبی انجام دیا۔ پھر اسی طرح عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دفتر کا سسٹم بنایا، پورے رعایا کی رعایت ہوا کرتی تھی۔ وہ واقعہ آپ کو معلوم ہوگا کہ ایک خاتون اپنے بچوں کو تسلی دینے کے لیے چولہا پھونک رہی ہے، گرم پانی ہے، کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گشت لگا رہے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کوئی آواز آ رہی ہے۔ وہاں پہنچے تو وہ عورت برملا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں خوب سناتی ہے کہ کل قیامت کا دن ہوگا اور عمر کا گریبان ہوگا۔ یہ سن کر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑے دوڑے جو اناج اور غلہ سٹور کیا ہوا ایریا ہے وہاں جاتے ہیں، اناج چاول اپنے کاندھے پہ اٹھا کر لاتے ہیں، تو ان کا غلام کہتا ہے، اے عمر یہ بوجھ مجھے اٹھانے کی اجازت دو، اے عمر یہ بوجھ مجھے اٹھانے کی اجازت دو۔ تو عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، کیا تم کل قیامت کے دن عمر کا بوجھ اٹھانے کے لیے تیار ہو؟ یہ عمر کی رعایا ہے، اگر یہاں عمر نے کمی کی ہے تو عمر ہی کو اس کی بھرپائی کرنی پڑے گی۔ پھر وہ جاتے ہیں چولہے میں آگ سلگاتے ہیں، پھر اس کے بعد اس کو جب پھونکتے ہیں تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے داڑھی سے وہ دھواں نظر آ رہا تھا۔ یہ ایسے وقت کے خلیفہ تھے جب بیت المقدس فتح کرنے جا رہے ہیں، غلام اور آقا دونوں کی باری چل رہی ہے، تھوڑی دیر غلام، تھوڑی دیر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب بالکل بیت المقدس قریب نظر آ جاتا ہے تو اس وقت غلام کی باری تھی۔ تو غلام کہتے ہیں کہ اب آپ سوار ہو جائیے، میں ایثار سے کام لیتا ہوں، اب آپ سوار ہو جائیے، میں نکیل کھینچتا ہوں۔ عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، نہیں، انصاف کے ساتھ اب باری تمہاری ہے، غلام اونٹ پر سوار ہوگا اور عمر ابن الخطاب وقت کا خلیفہ اونٹ کی نکیل پکڑ کر آگے بڑھے گا۔ جب بیت المقدس کے نصارہ نے اس منظر کو دیکھا تو انہوں نے کہا، ہم نے ہماری کتابوں میں پڑھا ہے کہ اس کوالٹی کا جب خلیفہ آئے، ان اوصاف کا جب خلیفہ آئے تو بیت المقدس کو اس کے حوالے کر دینا۔ یہ عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کی عظیم الشان تاریخ، جنہوں نے ایک بڑے حصے کو فتح کیا، بے شمار ان کے کارنامے رہے، چاہے وہ یہود کو جزیرۃ العرب سے باہر کرنا ہو، مسجد نبوی اور کعبۃ اللہ کی تعمیر ہو، بلکہ نئے نئے شہروں کی انہوں نے بنیاد رکھی، کوفہ، بصرہ اور اس طرح کے نئے شہر بنائے تاکہ فتوحات کا سلسلہ آگے بڑھے، اور پورے رعایا کے لیے انصاف اور قضاء کا ایک سسٹم بنایا، انصاف اور قضاء کا ایک سسٹم بنایا۔ تو یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت تھی، جو اپنے اندر بہت کچھ عبرتیں، سبق آموز دروس اور بے شمار نصیحتیں سموئے ہوئے ہے۔ یہ وقت کے خلیفہ تھے۔ 18 ہجری کا جو واقعہ ہے، عام الرمادہ،
عام الرمادہ یہ ایسا واقعہ تھا کہ پورے عرب میں قحط آ گئی، مدینے والوں کے پاس کھانے کے لیے کھانا نہیں تھا، پینے کے لیے پانی نہیں تھا، اطراف و اکناف کے گورنر سے طلب کر کر کچھ اناج منگوایا کرتے تھے، مسجد نبوی میں ہزاروں ہزاروں لوگوں کے سفرے لگائے جاتے تھے۔ صحابہ کہتے تھے اگر یہ قحط سالی والا سال کچھ اور دن مزید رہتا تو ہم عمر کو ہلاک ہوتے ہوئے دیکھتے۔ انہوں نے ہر اچھی چیز، ہر میٹھی چیز، ہر قیمتی چیز کھانے کو اپنے اوپر حرام قرار دیا تھا، ان کے چہرے کی رنگت بدل گئی تھی۔ تو یہ عمر ابن الخطاب تھے جو ایک عظیم الشان عہد کراس کرنے کے بعد آخر میں ابو لؤلؤ فیروز المجوسی، جو آج اس کی بہت بڑی مزار بنی ہوئی ہے، لوگ پوجا کرتے ہیں ابو لؤلؤ فیروز المجوسی، اس شخص کے ہاتھوں فجر کی نماز میں سورہ یوسف کی تلاوت کر رہے ہیں، اس موقع پر نیزہ گھونپ کر یہ شخص عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زخمی کرتا ہے اور تقریباً 13 صحابہ شہید ہوتے ہیں۔ پھر اس کے بعد فوراً عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز مکمل کی۔ اس طرح عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو شہادت ہے، جن کو شہید محراب کہا جاتا ہے، یہ بہت بڑی سازش اور مجوسیت اور پوری پلاننگ کے تحت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت تھی، اور اس شہادت کی پیشن گوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے احد پہاڑ پر دے دی تھی کہ اے احد تھم جا، تیرے اوپر ایک نبی، ایک صدیق اور ایک شہید ہے۔ پھر اس کے بعد دیکھیے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹے سے کہتے ہیں، اے عمر، اما عائشہ سے جا کر پوچھنا کہ اللہ کے رسول کی قبر اور ان کے بغل میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی قبر، میری تمنا ہے کہ میں میرے دو دوستوں کے بغل میں میری قبر ہو، کیونکہ وہ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حجرہ تھا، ایک تو ان کے شوہر تھے اور دوسرے ان کے والد تھے، میں تو اجنبی، لیکن میری تمنا ہے کہ مجھے وہاں پر دفن کی اجازت دیں۔ پھر اپنے بیٹے سے کہتے ہیں کہ اے عبداللہ، اما عائشہ کو یہ نہیں کہنا کہ امیر المؤمنین طلب کر رہے ہیں، یہ نہیں کہنا، بلکہ یہ کہنا کہ میں آج تمہارا امیر نہیں ہوں، عمر ابن الخطاب نے پوچھا ہے، یہ جا کر کہنا۔ تو اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ میری دلی خواہش تھی کہ اس جگہ میں دفن ہوں، لیکن جب امیر المؤمنین پوچھ رہے ہیں تو میں ایثار سے کام لے کر وہاں عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ کی دفن کی اجازت دیتی ہوں۔ پھر مزید عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وصیت کرتے ہیں، اے عبداللہ، ہو سکتا ہے کہ میرے مرتبے یا امیر المؤمنین کا خیال کرتے ہوئے یا مروت کے خاطر اما عائشہ نے کہہ دیا ہوگا، لیکن میری درخواست ہے کہ جب میرا جنازہ اٹھے دوبارہ اما عائشہ سے پوچھنا، اگر وہ منع کرتی ہیں تو سیدھے مجھے بقی میں دفنا دینا عام مسلمانوں کے ساتھ۔ یہ عظیم شخصیت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اس سے پہلے ہم نے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو سیرت، ہم نے آج کچھ اہم معلومات لینے کی کوشش کی ہے۔ حقیقت میں اگر کہوں تو ہم نے صرف ہیڈ لائنز لیے ہیں، ورنہ تفصیلی واقعات اور بہت کچھ دروس اور عبرتیں ہیں جو رہ گئی ہیں، لیکن ہمیں چاہیے کہ ان صحابہ کی عظمت سب سے پہلے ہمارے دلوں میں پیدا ہو، پھر ہماری نسلوں میں پیدا ہو، ہمارے گھروں میں امہات المؤمنین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کی تاریخ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیوں کی تاریخ، اس تاریخ کو ہم اپنے گھروں میں دہرائیں، تبھی جا کر ممکن ہے کہ ہمارا گھر اور ہمارا معاشرہ ایک صالح معاشرہ بنے۔ یہ صحابہ جنہوں نے اپنے وقت کی قربانی دی، مال کی قربانی دی، جائیداد کی قربانی دی، وطن عزیز کی قربانی دی، اپنے جان تک کی قربانی دی، اور وہ کیا مبارک زندگیاں تھیں، ذرا سوچ کر دیکھیں۔ سعد ابن معاذ، ایک صحابی کی ایک دو منٹ میں بات سن لیں، سعد ابن معاذ اسلام لا رہے، ان کی عمر تھی 31 سال، کتنی 31، مدینے میں ہجرت کے بعد پہلی ہجری میں لائے، جنگ بدر 2 ہجری میں ہوئی، تو کتنے سال ہو گئے 32، پھر جنگ احد 3 ہجری میں ہوئی، 33 سال کے ہو گئے۔ پھر اس کے بعد
دو سال کے بعد خندق کی لڑائی ہوئی، 35 سال کی عمر، خندق میں ان کی شہادت ہوتی ہے۔ اسلام پر کتنے سال رہے؟ 4 سے 5 سال۔ اس 5 سال میں انہوں نے کیا کارنامہ انجام دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، سعد کے جنازے میں جلدی کرو ورنہ تم سے پہلے فرشتے سعد کے جنازے میں پہنچ جائیں گے۔ اسلامی تاریخ میں پہلی بار کسی انسان کے جنازے میں آسمان سے فرشتے اترے تھے، 70,000 فرشتوں نے ان کے جنازے میں شرکت کی۔ سعد ابن معاذ، یہ کون شخصیت ہے؟ 5 سال میں ایسا انہوں نے کیا کیا جو ہم 50 سال میں بھی نہیں کر پاتے؟ سعد ابن معاذ یہ وہ شخصیت ہے، جب مصعب ابن عمیر مدینہ پہنچے، جب قرآن مجید پڑھ کر سنایا، سعد ابن معاذ قبیلہ اوس کے سردار، جیسے ہی قرآن مجید کی تعلیم، اللہ کے رسول کو دیکھا بھی نہیں، مصعب بن عمیر جو پہلے امبیسڈر تھے ان سے اسلام کو سیکھا، اپنی قوم کے سامنے کھڑے ہو کر کہنے لگے، آج میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں داخل ہو چکا ہوں، اے میرے قبیلے کے لوگوں، سورج ڈوبنے سے قبل تم میں سے ہر ایک اس دین میں داخل ہو جائے، جو دین میں داخل نہ ہو اس سے میرا کوئی تعلق نہیں۔ سورج ڈوبنے سے پہلے پورے کا پورا قبیلہ اوس اسلام میں داخل ہو گیا۔ یہ وہ شخصیت ہے، یہودیوں نے، بنو قریظہ نے جب فیصلے کا وقت آیا، اللہ کے رسول موجود ہیں، یہودیوں نے کہا ہم اللہ کے رسول کا فیصلہ نہیں مانیں گے، سعد ابن معاذ کا فیصلہ مانیں گے۔ اتنی عظیم شخصیت، یہ وہ شخصیت ہے۔ آخری بات، صحابہ جو انصار تھے انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ اے اللہ کے رسول، آپ مدینہ آ جائیں، ہم اپنی جان، مال، اولاد، فیملی سے بڑھ کے آپ کی حفاظت کریں گے۔ اب مدینہ آ گئے، پھر اس کے بعد جنگ بدر ہوئی، جنگ بدر 150 کلومیٹر باہر ہے، مدینے میں نہیں ہے۔ انصار نے کیا وعدہ کیا تھا؟ مدینے میں آ جائیں تو پھر ہم اپنی جان، مال، اولاد سے بڑھ کر آپ کی حفاظت کریں گے۔ جب بدر کے میدان میں پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار لوگوں سے پوچھ رہے، مجھے مشورہ دو، ہم کیا کریں کیا کریں، پورے مہاجرین تو آپ کی تائید میں ہیں، بار بار انصار کی طرف پوچھ رہے ہیں، آپ لوگوں کا کیا مشورہ ہے؟ تو سعد ابن معاذ سمجھ گئے کہ اللہ کے رسول ہم سے جواب جاننا چاہ رہے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اگر آج کے دن بدر میں ہم اللہ کے رسول کی اگر حفاظت نہ کریں تو ہماری ذمہ داری نہیں ہے، کیونکہ ہماری ذمہ داری مدینے میں تھی، اگر آج ہم حفاظت نہ کریں تو ہم سے پوچھا نہیں جائے گا۔ لیکن سعد ابن معاذ کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قربان جائے، ہم آپ پر فدا ہیں، اگر آپ کہتے ہیں آگے سمندر ہے، اس میں سب کے سب غوطہ لگائے تو ہم سمندر میں چھلانگ لگانے کے لیے تیار ہیں، اگر آپ کہتے ہیں برک الغماد یمن کا ایک حصہ ہے، صنعاء کا حصہ ہے، اگر آپ حکم دے رہے ہیں یمن تک چلنے کا تو ہم چلنے کے لیے تیار ہیں۔ اے اللہ کے رسول صاحب، آپ حکم کریں، ہم تعمیل کے لیے تیار ہیں۔ یہ کچھ میں نے پہلو بتائے، تب جا کر ان کے جنازے میں 70,000 فرشتے اور آسمان سے فرشتے اترے۔ تو یہ صحابہ اکرام کی عظمت ہے، اس عظمت کو اپنے دلوں میں جگائے رکھیں اور اپنے اندر عمل کا جذبہ پیدا کریں۔ جس طرح صحابہ اکرام جہاں جہاں گئے اسلام کے امبیسڈر بن گئے، صرف ایک سنچری ختم ہونے سے پہلے ہندوستان محمد بن قاسم پہنچ گئے، یا تو صحابہ، یا صحابہ نے جن کو ٹرین کیا، صحابہ نے جن کو تیار کیا، ایک سنچری ختم ہونے سے پہلے سندھ کے علاقے میں، ہندوستان کے علاقے میں محمد بن قاسم پہنچ گئے۔ چائنا کے باؤنڈری اور اس کے حدود میں قطیبہ بن مسلم الباہلی پہنچ گئے۔ اسپین کی جو باؤنڈری اور حدود تھی اس خطے میں طارق بن زیاد اور موسیٰ بن نصیر پہنچ گئے۔ افریقہ کے حدود میں عقبہ بن نافع پہنچ گئے۔ ایک صدی ختم ہونے سے پہلے ایشیا، یورپ، افریقہ کے مختلف خطے میں صحابہ اور صحابہ کے تربیت یافتہ تابعین اور فاتحین پہنچ گئے۔ ہمیشہ یاد رکھیں، ہماری نسبت جس قدر اسلام سے ہے ہماری عظمت ہے، جس قدر ہمارا اخلاص
مضبوط ہوگا اس قدر رزلٹ اچھا ہوگا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو اس مجلس میں صحابہ کی عظمت کے حوالے سے جو باتیں ہم نے سنی ہیں, کہنے والے اور سننے والوں کو اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ایک صالح معاشرے کی تشکیل کی اللہ توفیق عطا فرمائے. اللہ کے شکر کے بعد میں مسجد خلیل اللہ کے ذمہ داران کا شکر گزار ہوں جنہوں نے موقع فراہم کیا, اور اسی طرح بنگلورو دروس کے تمام ٹیم کے افراد کا میں فردن فردن شکر گزار ہوں جس محبت سے اپنائیت سے انہوں نے اس پروگرام کا فالو اپ کیا اور اس کو پائے تکمیل تک پہنچایا. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ سامعین کا اور پردہ نشین ہماری بہنوں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے اپنا قیمتی وقت دیا. فجزاکم اللہ خیرا و شکرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.